چین اور سکون نہیں آیا. مقامی قائدین نے بہت سارا ٹائم لیا, میں بہت ساری باتیں آج کرنا چاہتا تھا کیونکہ مجمع اتنا جاندار تھا کہ خود بخود ہی تقریر ہو رہی ہے. سو میں آپ کو سوالوں کا بھی 15 منٹ پورے موقع دوں گا. میں تمام پاکستانیوں کو ایک بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان دنیا کے نقشے میں ایسی جگہ بنا ہے اور ہم ایسی عظیم قوم ہیں. ہم انجینئر ہیں, ڈاکٹر ہیں, مکینک ہیں, ڈرائیور ہیں, کسان ہیں, سائنسدان ہیں. دنیا میں کہاں ہے جہاں ہمارا نام نہیں چل رہا؟ ساری دنیا میں ہمارا ڈنک ہے. ہم مار اس لیے کھا گئے کہ ہمارے سیاستدان بے ایمان تھے, کرپٹ تھے. ایسا ایسا نوجوان ہے, ایسا ایسا اس ملک میں نوجوان ہے, آپ یقین جانیں. ایسے چھوٹے چھوٹے بچے کمپیوٹر میں, مجھے تو آتا نہیں. ایسے ایسے بچے دنیا میں نام پیدا کر رہے ہیں اور وہ شرمندہ نہیں ہے, وہ کہتے ہیں کہ وی فرام پاکستان. اور یہ سارا ٹیلنٹ پاکستان میں اس لیے گیا کہ پاکستان میں صلاحیتوں کی قدر نہیں تھی, وہاں سفارشوں کی قدر تھی. اگر پاکستان میں صلاحیتوں کی قدر ہوتی, تو آپ یقین جانیں دنیا کی کوئی قوم پاکستان کی قوم کا مقابلہ نہیں کر سکتی, کوئی نہیں کر سکتا, سب بکواس کرتے. لیکن مجھے خوشی ہے کہ پاکستان کے مسئلے پہ آپ لوگ دلچسپی لیتے ہیں. عوامی مسلم لیگ عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. کیا ہوگا 4-6 مہینے میں یہ اللہ کو پتا ہے. بلکہ خان صاحب بھی کئی دفعہ مجھے پوچھتے ہیں کیا ہوگا جی. میں کیا نظر آتا ہے مجھے, کوئی ہو پامسٹری کی دکان ہی کھولنی پڑے گی. اور بعد میں اگر نہیں ہوتا, ایک سال تک قربانی سے پہلے قربانی نہیں ہوتی, تو لوگ کہتے ہیں وہ دیکھو جی شیخ جی. میں نے کہا بھائی قصائی بھاگ گیا تھا, ایک سال بعد آیا وہ. ایک سال تک قصائی جو ہے کہیں اور چلا گیا تھا, اور قربانی نے کہا میرے دانت کوئی نہیں ہے, میری دھن کوئی نہیں ہے, میں دوندا ہوں ابھی, چوگا ہونے دو. انہوں نے کہا اچھا چوگا ہو جاتا. پاکستان میں جو ڈیزاسٹر ہوئے, ابھی دیکھیں نیو یارک بینک میں, بس یار آگے سے ہٹ جاؤ. لیڈیز کو دیکھ, کیا مسئلہ بھائی آپ کا؟ کوئی مجھے فوٹو کا شوق نہیں ہے یار, پلیز. 62 ارب روپے کا نوٹس ملا ہے نیو یارک بینک کو. یہ آپ کا اور میرا بینک ہے. ہمارے لوگ چیک دیتے ہیں, ووشر دیتے ہیں, مزدور لوگ دیتے ہیں. یہ حالات اسحاق ڈار والے نہیں ہیں جو کیا کہتے ہیں منی لانڈرنگ کرتے ہیں, یا وہ بزنس مین نہیں ہیں جو آرڈر انوائس بھیجتے ہیں یا اوور انوائس بھیجتے ہیں ٹیکس چوری کر